ویسٹ یارکشائر کے خوبصورت پہاڑوں کے دامن میں آباد قدیم شہر کیتھلے کے میئر گلفراز حسین کلیال نے پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے مرکزی صدر افضل بٹ اور پاکستان پریس کلب برطانیہ کے صدر ارشد رشپال کے اعزاز میں میئر پارلر میں دعوت کا اہتمام کیا۔ میئر گلفراز حسین نے مہمانوں کو میئر پارلر کا تفصیلی دورہ بھی کروایا۔ اس بارے میں مزید تفصیلات بتا رہے ہیں بریڈ فورڈ سے حسن طاہر اپنی رپورٹ میں۔ ماضی قریب تک برطانیہ میں شعبہ صحافت سے وابستگی رکھنے والے نو منتخب میئر آف کیتھلے گلفراز حسین کلیال کی دعوت پر پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے مرکزی صدر افضل بٹ اور پاکستان پریس کلب برطانیہ کے مرکزی صدر ارشد رشپال نے میئر پارلر اور کونسل کے دیگر شعبہ جات کا دورہ کیا۔ میئر آفس اور کونسل کے ترجمان نے تقریباً ڈیڑھ صدی سے زائد قدیم منفرد حیثیت کی عامل کیتھلے کونسل کی تاریخ، کونسل کی حدود میں آباد کمیونٹی کے حالیہ مسائل اور ان کو دی جانے والی نئی سہولیات بارے بریفنگ دی۔ یہ آج میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ پی ایف یو جے کے صدر جناب افضل بٹ صاحب اس چیمبر میں تشریف لائے۔ میں ان کو سب سے پہلے تو خوش آمدید کہتا ہوں، میرا تعلق بھی صحافت سے ہے اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ ان کو اپنی طرف سے جو اعزازی شیلڈ ہوتی ہے وہ پیش کی ہے، کہ انہوں نے جو ہے اتنی خدمات پیش کی ہیں پاکستان میں جرنلزم کے لیے۔ میئر آف کیتھلے گلفراز حسین نے افضل بٹ کو پاکستان بھر میں صحافیوں کے حقوق کے تحفظ اور صحافتی خدمات پر ان کو شیلڈ سے نوازتے ہوئے کہا کہ یہ میرے لیے اعزاز ہے اور صدر پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ افضل بٹ اور پاکستان پریس کلب برطانیہ کے مرکزی صدر ارشد رشپال کا یہ دورہ کیتھلے کونسل کی تاریخ کا حصہ رہے گا۔ میرے لیے یہ بڑی عزت کی بات ہے کہ آج کیتھلے کے میئر جو کہ ایک جرنلسٹ ہیں، جو ہمارے لیے ایک اور بڑا اعزاز ہے، انہوں نے آج گلفراز صاحب نے یہاں میرے لیے اس عزت افزائی کا اہتمام کیا، مجھے اپنے ہاتھوں سے عزت سے نوازا، مجھے شیلڈ سے نوازا، اور یہ شیلڈ انہوں نے مجھے نہیں دی، یہ شیلڈ پورے پاکستان کے ان جرنلسٹوں کے لیے ہے، پی ایف جے کے ان ساتھیوں کے لیے ہے جو گزشتہ نصف صدی سے پاکستان میں پریس فریڈم کے لیے کام کر رہے ہیں، جو پاکستان میں انسانی حقوق کے لیے کام کر رہے ہیں، جو پاکستان میں شہری آزادیوں کے لیے کام کر رہے ہیں۔ یہ آزاد کیتھلے کے میئر گلفراز صاحب کی جانب سے ان سب دوستوں کی عزت دی گئی ہے، ذریعہ میں بنا ہوں جو انہوں نے مجھے شیلڈ پیش کی، جس میں پورے اس ہاؤس کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ افضل بٹ نے کیتھلے سوک ہال کی خوبصورت منفرد ڈیزائن کی حامل عمارت اور 19ویں صدی میں ٹرانسپورٹ کے مقاصد کے لیے استعمال ہو کر شہر کی تیزی سے ترقی کا باعث بننے والی لیورپول لیز کینال کو دلچسپ قرار دیا۔ کیتھلے شہر میں 60 کی دہائی سے اب تک آ کر آباد ہونے والے کشمیری اور پاکستانیوں نے سیاست و کاروبار سمیت ہر شعبہ زندگی میں سخت محنت کر کے ملکی ترقی میں بھی اہم کردار ادا کیا، جس سے بیرونی دنیا میں وطن عزیز کا نام بھی روشن ہوا۔ حسن طاہر، دنیا نیوز، کیتھلے، بریڈ فورڈ۔